رجی ویہن دی توفیق عطا فرمائی اللہ تعالی سلام ہو جے تا دے اچن ویہن دے قبول فرمائے عزیزو ہکڑی گال عرض کردو جکا ما آیت سبوری قرآن شریف جی پڑھی ان میں اللہ تعالی فرمائے تو ہر ٹولی ہر جماعت جکا جتھے آوا اوتے خوش یہ آئے نا دنیا میں جکو مانو جڑے خیال تے آ وہ پان کے صحیح بھی سمجھے تو سیاڑو بھی سمجھے تو بے کے غلط بھی سمجھے تو بے وقوف بھی سمجھے تو کونے یہو دے سنو آ مختلف رائیوں ہیں مانن جو صحیح رائے کہہ دیا یہو بھی مانن جو اختلاف آ دنیا میں عقل وارو کیرا پڑھیل کیرا سمجھدار کیرا سیاڑو کیرا عزت وارو کیرا علم عقل عزت وارو کیرا بخت وارو کیرا اجکل گھنا مانو تمام گھنا مانو ان خیال جائن تا جہیں انگریزی پڑھیا یا جہیں وٹ پیسہ ہیں یہ بخت آورا غریب جب وہاں نبھاگو آ بدبخت آ چند رو آ جب انگریزی پڑھیا لڑنا ہے وہ ان پڑھے ہوا جاہے لڑنا علم بھی انہاں کھیا جائیں اسکول پڑھے ہوا عقل بھی نہ کھیا عزت آرو بھی ہوا گھنن مانن جے نظر میں پٹکو نہ ہو جے ناڑی نہ ہو جے بس اچھی کمیز ہیں اچھو چولو ہو جے تو پٹکڑے وارے ناڑی وارے گوڑ وارے کھاں انہاں کھے معذر پاس جے غلط جواب مجھے تجربہ ہوا تھا اتفاق کیوں نہ کیوں اگر خیر ہو اتنوں شکار پر کھا لیا گئے الہی کاری بھرے گیا گئے کو خیر ہو ضلعے کے کباب میں زمیندار بنے رہے ہو گیا مجھے خیال ہے کہ پنج جنہ خاندانی مانو آپ پڑھے لگ اکڑو ہمرا آتا تھا ہو کچھ جو پڑھے لگو رہا کمی سے بوس کی جیا تو مت ہو گارو کپڑا سب پر ہی کو بلا پاتا ہے باقی بیچان سے یہ ہے نا کافلے میں یہ معزز مہمان کہہ رہا مجھے دھوڑی پیس مہمان یہ اکر ہی بڑھے لکھو دے یہ بڑھے آئے وہاں کم مزا گڑ جی ہلے ہو بڑھے لکھو جی کھو دے وہی اگل سمجھ میں آئی مان ہوں جی نظر رگو کپڑے دیا یورپ کوشش کئی تا مذہبی مانن کے معاشرے میں بیکار بے وقوف تصور کرائیں کرل درجے جو وہ مانن کے ذہن ویاری بابا ملن کے بار دیندو تا پئی جہان گار کال متھے تے پنائیندن کتیو پنائیندن نہن جہان جانا ہن جہان جانا یہ نہیں نہ چاہوں گا اور جے کو جا کے آئیں یہ صحیح تو ہلے جے کو جہن دردہ سائیں یہ چیز تو ہلے عزیزو پہری گال ہے ہر ایک انسان ہلے تو اے جہان کا جو رستو آ ہر ایک پانچی منزل تے ہلے تو حدیث شریف میں چیتا تھا ہر ایک لائے بمندلوں کھئے لائے انہا تتے بھی انہا تتے سمجھو تھا
وجيكر نصيب چنگو تو سين اسا تي هلي پيو هن منزل تي پگو تا گهرنا کا اوري چوبو تي اي منزل مانا جنت واري جنت واري اي تي جلي ڪر چوبو تو اي دي هن اسا تي وني ها اي جهنم ۾ او هن نمبر وارو تو جو ڪوارٽر هي پر شڪر ڪر جو بچي وي هينا با اي صحيح تو چوانا بھلي وڃا ڌڪل ڪر جو آؤں جي خدا نه خواستا هيڏي ڏيدورو ويو جلے حسرت لائے چون دس او يا سونی ماڑی نمبر واری تو جی ہوئی پر نوے اللہ تعالی سان کے کئی دگا تے حال آئے نتیجو کڈھنو فیصلو کرنو تے کیر چنگو آ ایو منڈھو بیکار گالا اجا تے پند میں ہلوں تھا اجا تے پند میں ہلوں تھا پگے کو پو فیصلو تھیندو نتا سمجھو تے کہیں جی جائے میں غلم وچھائل ہے ان کیڑو دھوڑ تے وے تو ابا شادی تے کپڑا کرے ہلو اے تو اوتے دس بو تے کیڑے کرسی نے وی آئی پی دے کہیں کھے تھا وے آ رہے نتا سمجھو اتوں تو سب موٹرن کارن دے ہلن تھا ایکڑو جیپڑی تے ہلے تو پر اوتے وری اونی جیپڑی آ رہے کہ متھے تھا وے آ رہے نے تے رستے واری پوچھر تے ہمرا جی لئی وئی نے अरे उते वात पियो हाणे हिननि त लेखी ई कोन हेठि विहारियो ऐं हीअ त मरण खां बाद ई गुज़र लही थी वञे तोखे ॿियो गाड़ो करे कबर में विझी ईंदा हुनखे हिन आफ़ीसर वॾेरे खे नोट हूंदा दुनिया जे शयुनि मां हो बि ख़ाली हो बि मुबारक हुननि खे अजन सीने में हिनखे जाइ हिते माड़ियूं ॾोकड़ ॾिठनि हुते आयतुनि ते पढ़ंदो वञ चढ़ंदो वञ حدیث آئے کہ رکوڑ دوانا اصل گالی ہے تو کلموں پڑی تھا تھا یہ صدایوں تھا تو مسلمان نہ ہوں تو کھاؤں دا مجھڑا باقی صحیح مسلمان نہ ہوں اور مارد کیوں تو کچھ دو انگریزی پڑھن کو چلا آسا صحیح دگا تے ہوں ملا بھولا لے اور تو بھی ایک کو ماں بھی ایک کو فیصلو کیر کرے فیصلو تو ہے کرے نا جو جہن سے کلموں پڑھی پڑھو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ فیصلو وہ کرے نا ابو بھی وہ تو مرشد بھی وہ تو استاد بھی وہ کلمہ پڑھو تو بتا وہ نا وڈو بھی وہ سردار بھی وہ سردار چاہتو فیصلو کرے پنجی امت لائے تو خیر حکم من تعلم القرآن وڈیرا بھی بھلا نہ آفیسر بھی جیسے ہی عادت نہ ہو جائے قرآن ہو کیا کرے نا خیر حکم من تعلم القرآن وعلمہ مانا بدایو تو جڑو مانو بھی غلط ترجمہ تو بھی غلط تو کرے کرا و اکرا مانا پڑھے پڑھائے خیر من تعلم و علم مانا سکھے سکھارے کہا پڑھے پڑھائے نا پڑھ بھی اخبارا سکھے سکھارے نبی نماز سکھاری روزو سکھاری اتنا تو یورپ ہی تھا یورپ تو چوے تو پڑھو پڑھو نہ سکھو پہرین تے ہن امت میں سب کو بھلا اوے تھو جے کہ قران سکھن تے کارن دا گل سمجھدا یا نا نبی جو فیصلو تھیو سیاڑا بھی اے عزت وارا بھی اے بھلا جے کہ انگریزی پڑھن دا ان سبنی کی نوکری ملے تھی رولن ڈاکر نہ تھا رولن گل آیو تے یہ منا تے ان عقیدے تے اچڑو پوندو وا جے کی تو لکھیو وا جے کی عمر بھی اوتری مانی دا سن جتری تو لکھیا رب عزت بھی اوتری ملدی جے لا جتری تو لکھیا رزق بھی اوترو ملدو جترو ایو عقیدہ عالم پڑھائیں انن کے تے لکھ شاباش ٹکیو پینی مانی کھائی بھی قران کے یاد کیوں پینے میں جائے جائے ایو فیصلو ہوتے سی تو کہر بالا رہا اگر میں تے یورپ یا پروپ گنڈا کہیا تے ملن کے باہر دی دو بیکار اسا تھا کیوں یا کہاں تھا کیوں جن کے انگریزی پڑھایا تھا رشوت یہ تھا وٹھن لال آیا بابا ہاں بولی بھی وٹھن تھا کمیشن وٹھی بلڈنگ روڈ فلان ٹیر اتوں انندا گمزا اے تے وچارا پنے ہی مانی کا جی بیٹھا انن کے مشرف پروے دی پرواہ چھو تھے ہاں بھائی ہانے انہاں جو ساتھ تو دکھ رہے نا اتے ہی دسو داگر نہ تھا دسو
اللہ جو خائن اللہ جو سلام برد بچن کے قرآن ضرور پڑھائیو نتا چون کہ عالم حافظ کیو کچھ نہ کچھ قرآن پڑھائیو اینے بیکار بنائے نا کو دندو کڑی لیو انتا او بھلو تنو اینے جکنے انہی نیت تھا وجن دادا سب صاحب جاؤں وہ صاحبی نتی ملن تا یا خودکشی تھا کرنے یا ورے حد حرام تو تھی وجن یہ آنے تو بانے اگر پہ ماں کے چیزے پی تو چیزا مہاں تم مری ہوئی ہو ہوتل ہلائیں گے مذہب چھاکت ہو تو گے پڑھے لبی پورو سارا ہوتا جیسے مجھے پی جلتے ہیں تانے مجھے پٹر بٹر درجہ پڑھے ہو افی سر تھے نا آؤ انگریز ہن ملک میں افی سری جو نظام رکھو ہی حرام کھائیں لائے تو ہر افی سر جی پگار اتری آئے ہن ملک میں جو پورا ہی نتیجہ سمجھو تا کرنا ایک راہ مانو ایڈائن جنگی 3000 کی پگار نہ صحیح تو چوان غلط تھا باقی 100, 200, 250 سو روپے روز مزوری بھی نہ ہے دہڑے دور میں کدوں بچہ پالی دو کدوں کپڑا وٹ دو کدوں بھائی آنی دو کدوں دوا کرائی دو دھاڑے لبنا ہے جس رو قرآن پڑھو تو تہاں جو ایمان بچے کمائے کھاؤ اے قرآن کہیں وٹ پڑھو نبی جی وارث جن میں نبی جی سنت تھا سمجھو دا یا نہ تھا سمجھو مہانڈرا تو ہجن تو پیغمبر تو یاد اچھے آنے یورپ وری ہو چوا تو پڑھے لکھل مانو مطالعہ سا قرآن پڑھو اور اسلام تو جوے تو قرآن صحبت سا ہی دو صحابی جا کے جو آجو قرآن پڑھے نا جے کرے کو مانو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی صحبت میں نبی ہو پرے قرآن پڑھے جی وہ اس کرنی ہو تو انہ کے صحابی نچو بو منا ایو لکا بو قرآن پڑھنے کرے نہ تو ملے صحبت میں اچھنے کرے ملے صحابی منا من صاحب النبی ہے وہ تابعی تبا تابعی اللہ پاک فرمائے ہو تو لکد کانا لکم فی رسول اللہ اسوت حسن مجھے رسول میں سونو طریقو تو فرمائے ما آتا کم رسول فخضو ما نہا کم انو سنو رسول جے کی دے وٹو جے کن جلے تا پریت تا فرمائے یا ایو اللذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین ایمان وارو تقوا سکھو چھو تو قرآن ہو دلیل متقینا اے وہ کیاں تھی لی جو سچن سان گڑ رہو اللہ سے بموکری ہونی شئیوں ایک رو کتاب اللہ ہے بیو رجال اللہ ہے ایدن اصرات المستقیم فرمائیں تو ذالک الکتاب اللہ رہے بکھے صراط مستقیمہ کتاب رجال اللہ ہے صراط اللذین انامتا لئیہ آئے کہ نہتا جی کریں تو یہ رجال اللہ ہے اے ہوڑے فرمائیں تو ہدل للمتقی یہ رجال اللہ ہے رجال اللہ تلہی انتجارت مولا بین ذکر اللہ جن کے واپار پر لو مجھے ذکر رکھوں غافل نکم دوا یہ ان اللہ ہوارا جن کے خدا نویس سرے ہوا عزیزو سال ایہا کرنیا تو قرآن کے سینے میں جائے گا عالم تہاں جی اولاد سے الحمدللہ حافظ سے الحمدللہ پر قرآن کو سینوں خالی تنہ ہو جائے گھرا کلا کے اسکول نے موکل داؤ تو بہت جتا نندر مپانا ہی نہ اسو دونا اولادی ہو سکی تو بہت زور کا جو ہی کونہ تھا پر آبا شام جو بھری یہ سچا لا تہاں لائے ٹرے پری کو مغرب تہیں تو چنگڑو وقت پر سیارے ہونا رہے بارن کے موکلے دفعہ مسجد میں ٹرے پری پڑھو وری قرآن پڑھو مغرب پڑھی موٹے آئے جتا تھا اولاد کے قرآن پڑھائے اسا تاکہ بجائیں گا قیامت میں وٹھ کرائی جاتے رہے سائرن کے دعوت جی پر ہنن سینے میں قرآن نبید سب قرآن پڑھو بارڑیوں بارڑا وٹا ننڈھا یہ انگریزی ادارو نہ ہیں جو ہیتے چاہوں تو بابان عمر چڑھی ہوئی سب داخلہ کا نہیں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے میں ابو بکر صدیق کے قرآن کے بھی داخلہ ملی قرآن پر میں قرآن پڑھیں نہ پڑھیں جیسے مانی کھائیں دوتے سے قرآن پڑھنو فرض او خدا قربان ہو جائیں کترو سکرہ ما دے اسر من القرآن جیترو سولو لگے گا علماء لکھا الحمد شریف یاد کرا واجب باقی الحمد کو سواب جے کو سولو لگے گا پنجہ سورتو وچہ سورتو دہ سورتو بلا چڑی کل ہو اللہ ترے دفعہ پڑھ تو ختم ہے سوال یارہ دفعہ پڑھ تو جنت میں ماری تھے
عمر فاروق جو سائیں کو گھوڑا ماری اٹھا رہا ہوں سے پر میں عمر تاں تھکی پوندو اللہ جی رحمت نہ کرے ایڑی نعمت خدا دے دی علم شریف لا جے تو جڑے نازل جو شیطان بھجیو خلیفہ جو شاگرد کڈ تے اے چھا کیڑی مرسیہ کلک سا وڑائے پن بھجی ائے کہ اللہ مجھے لا کچھ چھڈیو ایڑی صورت نہیں تھے بانن کے یہ باہوں بدی نماز میں پڑھیوں تے مونجی کئی کمائی جٹ ڈاکٹر دوستال ہوئی بڑا آجی تا مرسی منی دے جو درجے چھو تو پڑھن تو فائدو ملے نا اصلا جو پڑھن ہی نا دیا انہیں کو یہ جی ایڑی مرسی دوا تا وہ موٹی تو والا ایمانداری بتایا وہ ایڑا مسلمان ہیں جی کہ اٹھن دی ہیں میں بھی ایک دفعہ الحمد نہ تھا پڑھا اب آجے کو جمعہ نہ تو پڑھے اٹھے نہیں ابھی نہ پڑھے نہیں صحیح آیا غلط اردو نا ایک رائرہ مانو نا جو جمعہ دی ہوں بھی نماز نہ تھا پڑھتا الحمد کھانا ہوں پڑھتا مسلمان ہے بس یہ ہکڑی گالا گھنا وائے دا گھنی تکری رو گھنی گالی ہوں آلما بیچارہ کرے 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 کہاں بھی اسان جو عیدہ ہو امتحان وٹھنا دا گالی ہوں کو جاؤں عملی تو رد اجی یہ گال بھی اگر سمجھو تو قرآن پڑھ بو پڑھائے بو نائیں قرآن سکھ بو سے کھار بو سمجھو دا کرن نا ہاں با ہاں یہ عمل ہو نا یہ آئے وہاں سجے قرآن میں تو نماز پڑھو کیا آیا قائم کیوں سمجھی ہوئے نہیں اور قرآن اللہ بچھا آیا خیر کو من تعلم القرآن من تو ہی گھر بیٹھے پڑھی اخبار نہ ہی جو گھر بیٹھے پڑھے اے استاد کو سکھ دے سائیں دیر سے آیا ایکڑی گال کیوں سائیں یورپ ہانے والی بھی حرکت کیا دین کتابن میں پڑھو مطالعے میں دین مطالعے سے نہیں دو دین صحبت رسول جے وارثن دی صحبت میں ایندو تو دین ایندو نہ تو نہیں کا گھڑی انن دا جی وے ہو اللہ تعالی مکے تاں دے توفیق عطا فرمائے یہ حق جا مدارس تو جمعیت علماء اسلام انن وٹ پان بھی کا گھڑی اچو پنی اولاد کے بھی آنےو کلاک نہ تو منٹ ہی صحیح یہ در دیکھاریو ان تو صحیح نہ تو خدا تاں قیامت میں پوچھ لو آئے سلا تاں سبنی دی جے کو جے پاڑے میں آو توں پاڑے آرے عالم دے پانا بھی بنجے پانجے بچڑن کے بھی گیلے بس اتے بنجے پانا کریم جن فرمائے تھا مجھے خیال ہوں دو دا جی قرآت ودی کر دو پر بارن جو روئن ہو دی قرآت ننڈی کر دو پانجے مالے میں بارہ ہی نہ تھا نظر ان کے ننڈے لا ہیر آئے ہو نا مسجد رے ابا دکھی گال تا نہ کہی جن مسجد رے اچو عالم جی صحبت میں وے ہو قرآن جو اکھر اکھر پڑھو یہ مطالبو کھڑی آیا ہوں قبولا کیڑن کے قبولا تو کھڑی وائے دو کے تب ہے تو کھڑی وائے ننگڑا ننگڑا بھی کرو گتی مٹے تو پڑھو دا اے دے بھی تو کچھ پڑھو اکڑو پارو پڑھی ہو بھی کھوڑا ہاں نا اللہ تعالیٰ مکھے تہاں کے ہم اللہ جی توفیق عطا فرمائے یہ اتے دس دو علی تو قرآن پڑھنا وارا جو چھا شان آ اتے ان کے چیرے تھا سمجھو پر اتے چوندہ قرآن تو چوے ان ضرورنا فلنکتب اس میں نور کو یعنی قرآن وارن جو موہن نور جو ہوں دو بیا مانو پنن جن دے دے تک تک پر اللہ فرمائے دے تک کی فرمائے جے کہ دین وارن نے چکو دا کرنی ہے ہیٹ ہوں دا جہنم میں اے مکھے ہوں دا ان افیضو علینا من الماء ایڈو پانیاں جو چکو تھا اچھ لیو میں مرزکم اللہ آج رزق تھا اچھ لیو ٹکر کا بھو پنن دا قرآن وارن کھان وہ جے کہتے چترو کندہ ہے وہ چندہ سا چھا کیوں ان اللہ حرم ہمارا الکافر منو اللہ سے فرمائے تو ہیتے مومنن تے کھلن تھا اتے اگتی گالے ہونی تا مومنن تے سندہ اٹھارے پارے میں آئے تا دین تے ٹوک کنڑ جری کوکو کرے رب کے سدین دا جواب دی دن دکا لختو فیہا ولا تو کل مون ماسا جو گل ہے ہوئی نے ماکہ تاہ جو گل ہے نو ونی تا عمل تا نکیو پر سچے کے سچی بھی نچے ہوئے ایمانداری بدائیو تو دکاندار ہو جی ایکڑو ماہو تو سو سو دو نتھو وٹھے تے ایڈو ارمان نتھی دو چڑھ نہیں دی پر جے تجھے سٹھے سونی شے تے ناو رکھے دکاندار اے تجھے شے کنی آ نہ ورتیں تو دکھ نہ ہیں پر جے صحیح شے کے غلط چے ایمانداری بدائے تو چڑا لگ گیا نا جے ادا شراب تھی وٹھے نہ وٹھے تجھی مرضی ہے پر منی شے تے نالو نرم
عالمن کو سودو وٹھو نہ وٹھو پر عالمن دے پروگرام تے نالو نہ رکھو تے یہ چریا ہے ترقی کو جلن تھا یہ کنا ہیں یہ ہڑا ہیں یہ بیکار ہیں نہ چن رب فرمائے تو ماں ان ماں جی گال ہن کی پسند نہ کندو چھو ایڈی کاوڑ ہندی چھو جو یہ دیندارن تے ٹوکو کندا اللہ فرمائے تو ماں کے یہ کاوڑا دیندارن کو سکھیو تے نہ قدر تو نہ کیو پر کنتم منہم تضحکون خطان سوکم ذکری ماں بھی وسریو ماں مجھو قرآن مجھو رسول مجھی گال کنا تاں کہ وہ حیا بھی نہ چھو چھو تارن تے کھلم دا ہویا ہو دین وارن تے ٹوک کئی دھوا تاں کہ اج ماں کے تاں جو آواز ہی نہ تھو وڑے عرض قبول کیا یا تا پریش ہے پر ماں تاں جو گل ہائنی پسند نہ تو کیا خدا را یا تاں کہ وصیت تھو تو دین وارن کے ساں صحبت رکھو انہیں سا اچو وے جا چو پر جے نا تا گھٹے میں گھٹے این چو دادا بھلا ای دولت دنیا وارا نا دین وارا بھلا ای اکڑو شخص ماں کے یاد دار اکڑو شخص ماں کے یاد دار ویو زمیندار اللہ جو شان اکیدو رڈو بھلو رمضان جے مہینے میں موت بھلائی چاہتے ہیں نا ایمانداری ماں شاید آؤ مری آؤ مجھے موت کی ادا گال بدو زمانے میں آخر عمر میں فیصلو کی زمانے میں مجبوری و انتہاں سا حلوں دا وڈے رمضان تا حق دار وہاں تا جا آلے با آن بودھی شرے کاوڑ جو یا راضی تھے ایک تا انہاں کے دن دوسے رحمان کے راضی کر دوسے ایک تا شیطان کے دن دوسے پر ماں جو عقیدو بدو تو تہاں جڑا کروڑ ہو جنہ کرے عالم جو مٹو مائے نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام تا ان کے لکھن کا دو سمجھو تھا گٹ سمجھو تھا پر یہ رسول جا وارث دل میں ان کی عزت ہو جے داڑھی نہ تو رکھے اللہ تو کے توفیق دیندو رکھو امین تو چو پر داڑھی کی بے ادبی نہ کجے سمجھو تھا یا نہ جو راہ نبی جی سنت من تو رکھا مجھے کمزوری یا نماز نہ تو پڑھے خدا تو کے نصیب کندو امین تو چو راہ پر این نہ چو جائے تو چھاکی ہوں نماز خدا جانے اسا کے تر روحن تو جے حیران ہوں مولانا یا حالت تھی ویا جو چنگا بھلا مانو دین جی گال کے نہیں تا سننے نگالے میں پھاتا ہو اگرے کہ بچہ ماں پٹکو تھا بچہ یہ تا سنن زوائے دا سننے سننے نگالے میں پھاتا ہو یعنی دین کے ہر کڑو تھا سمجھے بابا بیری نہ ڈکیو ایو یورپی ذہنہ تا موٹیوں موٹیوں گالی ہوں بابا کیو منا سنت چھڑیو مسلمان دیو نبی جی سنت چھڑے ہاں بابا بلا جے عمل نہ تو پجے تا اعتقاد تا رکھو دیا محبوب جی پسند آتا موجی بھی پسند آتا ادا دین جی دل میں عظمت آہے تا ایمان آہے جی عظمت نہ ہے تا پھر ایمان بھی آہے اللہ تعالیٰ موکے تاہاں کے دین وارن سا محبت رہے یعنی مدرسے وارن سا طالبن سا عالمن سا انن سا محبت رہے تفسیر لکھے تو اللہ تعالیٰ فرمائے کہیں گوٹھتے وہیں فرشتہ عذاب نازل کیوں جنی معصوم بار ہوتے پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم رب فرمائے موٹی جو انہیں معصوم جے قرآن پڑھنے صدقے ماں کے رحم اچھی آمہ چالی سال عذاب تارے چھے یہ محلن دوں عذاب تارے نہ وٹھا حضرت آلے جی بھی کہتے ہوں سائیں مائی ہوں ہوتا کہ سو مانتی دیا انہیں مانی نہ وٹھوں فرمائے پٹر چرین جے کرے رسو تھا زوری انہیں کو مانی کھسیو تو آن جے خیر وٹھنے جے کرے انہیں جے گھرنٹا مصیبت ٹری وے لیے صوبے دار پھرے تو خوشی سا دیوں ڈاکٹر پھرے تو خوشی سا دیوں ہاں سائیں کو چٹ پٹ ہوا چیز نوے روپے اٹھے جی بہت طلب پیاری ہوں مولا مانی گھرے تو بوچھو کینوں کیوں تو یا سنگی بد قسمت اللہ تعالیٰ مکھے تو ہاں کہنے عالمن کا محبت ربنا تعالیٰ